مجمع کافی ہے، کوشش کرو باواز بلند صلوات پڑھو، اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد، دعائے جو ہوئے امام زمان علیہ السلام، صلی اللہ علیہ الرحمن الرحیم، اللہم کن لولی کب حجت ابن الحسن صلوات کا علیہ وعلا بائیہ فی حضی ساتھ فی کل ساتھ من ساتھ لیل و نحر ولی و محافظ و مقاعد و نصر و مدر و مائنہ حتی تسکنہ و رزقتا و انبتمت و فیہ طویلہ یا رب محمد و آل محمد بسلی علی محمد و آل محمد احمد سرکار امام زمان علیہ السلام دبا وزی بلند صلوات پڑھو اللہم نعرہ تکبیر جشن اللہ جواب دیو مہربانی کرو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری بازو بلند کر کے نعرہ حیدری برشانے سرکار امام حسین علیہ السلام آواز بلند صلوات پڑھو آمد باب الحوائج شہزادہ الیسکر بادشاہ مبارک ہوئے بسم اللہ آتی ہے اسی رات صدا خلد بری سے بسم اللہ آتی ہے اسی رات صدا خلد بری سے توحید کے پیغام کی تائید مبارک بسم اللہ آتی ہے اسی رات صدا خلد بری سے توحید کے پیغام کی تائید مبارک آیا ہے ولیوں کا ولی آج زمین پر مولا کے ملنگان تمہیں عید مبارک فضائل کا جہاں اس دم آیا ہوتا تو کیا ہوتا فضائل کا جہاں اس دم آیا ہوتا تو کیا ہوتا زمین پہ اس کے پیروں کا نشان ہوتا تو کیا ہوتا زمین پہ اس کے پیروں کا نشان ہوتا تو کیا ہوتا خدا کے دین کو مقروض کر ڈالا ہے بچپن میں علی اصغر زمانے میں جوان ہوتا تو کیا ہوتا علی اصغر زمانے میں جوان ہوتا بسم اللہ میں نو کر فضائل کا جہاں اس دم آیا ہوتا تو کیا ہوتا زمین پہ اس کے پیروں کا نشان ہوتا تو کیا ہوتا خدا کے دین کو مقروض کر ڈالا ہے بچپن میں علی اصغر زمانے میں جوان ہوتا تو کیا ہوتا بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا اصغر بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا اصغر حسینیت کی بقا ہے حسین کا اصغر یزیدیت کو کھلونا بنا کے جھولے میں ابھی بھی کھیل رہا ہے حسین کا اصغر مل کے نعرہ حیدری میرے ذمہ حکم میں تعمیل کر کے ممبر بسم اللہ قبلہ دے حوالے جنہ دل لے این سال کربلا مولا ون کے شہزاد دی تربت ابو سگینہ و باواز بلند صلوات پڑھے بسم اللہ تھوڑی توجہ ہو گئی قصیدہ پڑھنے لگا اصغر دا جھولا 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 ارشاں تو آیا جنتا تو آکے پورا سجایا اصغر دا جھولا اصغر دا جھولا اصغر دا جھولا اصغر دا جھولا ارشاں تو آیا جنتا تو آکے پورا سجایا اصغر دا جھولا اصغر دا جھولا
شہزادے دیا مت منظر کیسے توجہ کرنی ہے شیر سے سارے ملائکہ پڑھ دے قرآن دی دے قیامت سب تھے حیران خالق وفا دے خالق وفا دے نال لایا اصغر کو چوم کے غازی جھلایا اصغر دا جھولا سلوات بابا سے بلند آواز سے نال پڑھو اصغر دا جھولا اصغر دا جھولا اصغر دا جھولا اور اج حسین بادشاہ دے بیڑے چ منظر جڑا اے منظر دسن لگا میں شیر سر دے توجہ کرنی ہے ایک صلوات بابا سے بلند آواز سے نال پڑھو منظر ذہن وچ رکھنے حسین بادشاہ دے بیڑے دا پنج تر دے گھر دا حسین تے اوندی دھی سکینہ معصوم ویرن معصوم ویرن کوہ چا کڈایا سورا سکینہ رل مل جھلایا اصغر دا جھولا اصغر دا جھولا صلوات پر محمد و آل محمد ملنگ دا ایک حکم ہے اس کا رات فون کی تھے بھائی جان تسا تھا مائکرو سپورٹس کی طرف قصیدہ پڑھا میں ایک کو شعر پڑھ کے ممبر بھائی جان دے حوالے کیا ہے رب اکبر نے کہیں بھی ذکر جب تیرا کیا ہے رب اکبر نے کہیں بھی ذکر جب تیرا کہیں عطرت کہیں عصمت کہیں تطہیر دی لکھا اسے معلوم تھا اس کو ہر ایک انسان نے چھونا ہے جب ہی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا نہیں لکھا بسم اللہ جناب سید آگے عظمت ایک شعر حسب لا الہ کا وضو انما کا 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 یہ بی بی خدا کی رضا بن گئی ہے حسب لا حسب لا الہ کا وضو انما کا حسب لا الہ کا وضو انما کا یہ بی بی خدا کی رضا بن گئی ہے محمد زمانے میں دارالشفا ہے محمد زمانے میں دارالشفا ہے محمد زمانے دارالشفا ہے یہ اس کے لیے بھی شفا بن گئی ہے سلام توجہ کرنی ہے شیر سے یہ سورہ کوثر کی منت بنی ہے یہ شبیر حسین کی جنت بنی ہے یہ شبیر حسین کی جنت بنی ہے علی کل ایمان کا ایمان بن کے علی کل ایمان کا ایمان بن کے یہ بی بی حدیث قصہ بن گئی صاحب نفس پیغمبر سا کوئی ڈھونڈ کے لا صاحب نفس پیغمبر سا کوئی ڈھونڈ کے لا گھر تو ملتا ہی نہیں
در سا کوئی ڈھونڈ کے لا، ایک دو دن نہیں صدیوں کی اجازت ہے تجھے، تو علی چھوڑ قلم در سا کوئی ڈھونڈ کے لا۔ مل کے نعرہ اے حیدری،